خدای خوشنودی امام زمان بلندتر صلوات اللهم صل علی محمد و علی محمد و عجل فرجه. ایک اور کام نام پیشکش میں اس کے تین شیر اس کے بعد پائے ہیں مولا عباس کے حوالے سے اللہ نے وہ پیشکش کا فرمایا مل کے جو دے دے اللهم صل علی محمد و علی محمد و عجل فرجه. کہا یہ دارمی سمنے مسلمان ایسے ہوتے ہیں کہا یہ دارمی سمنے مسلمان ایسے ہوتے ہیں علی کے چاہنے والے نمایاں ایسے ہوتے ہیں کہا یہ دارمی سمنے شیر مغازہ فرمائی بھائی علی مال غنیمت چھوڑ کر میدان سے جب پلٹے علی مال غنیمت چھوڑ کر میدان سے جب پلٹے کہا خیبر کے درد مرد درود